بسم الله الرحمن الرحيم. میں بحیثیت نائب امیر مجاہدین گلگت بلتستان ضلع دیامر حضور کے مقام پر ہونے والی دردناک اور المناک واقعات کی پرزور مذمت کرتا ہوں. مجاہدین گلگت بلتستان ایسے غیر شرعی، غیر اخلاقی اور غیر مہذب واقعات سے برات کا اعلان کرتی ہے. مجاہدین گلگت بلتستان مسلمانوں کی جان، مال، عزت اور آبرو کی تحفظ کو اپنے اوپر فرض سمجھتی ہے. خصوصاً علماء حق کی تحفظ کرنا اپنے ایمان کا حصہ سمجھتی ہے. مجاہدین گلگت بلتستان امن کے دائی ہیں. اسلام امن کا درس دینے گلگت بلتستان کا پرامن ہونا، 5 سالہ مذاکرات اہلیان گلگت بلتستان کے لیے واضح ثبوت ہے، جس میں الحمدللہ مجاہدین گلگت بلتستان کی طرف سے کوئی ایسی واقعات رونما نہیں ہوئی جس سے امن کو خدشہ ہو. ایسے واقعات کے پیچھے اسلام دشمن اور ملک دشمن عناصر کا ہاتھ ہے، جو اس خطے میں بدامنی پھیلانے کی ناپاک کوشش کر رہے ہیں، جو ان کے بائیں ہاتھ کا کھیل بن چکا ہے. وہی شاہد، وہی قاتل، وہی منصف ٹھہرے. اقربا میرے، کریں خون کا دعویٰ کس پر؟ انا للہ ما آتا ولہ ما اخذا، وکل شیء عندہ باجل مسمی، فاصبروا واحتسبوا. مجاہدین گلگت بلتستان مقتولین کی ورثاء اور ان کے عزیز و اقارب کے ساتھ ان کے غم میں برابر کے شریک ہیں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہے کہ مقتولین کی کامل مغفرت اور ورثاء کو صبر جمیل عطا فرمائے. آمین.